پڑھی ہے لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی اللہ یا محمد سرور صلی اللہ پڑھی ہے لا صدقے کلمے والے تو جاواں صدقے کلمے والے تو اسے امت دے رکھوالے تو اسے امت دے رکھوالے تو نبی نوری محمد سرور صلی اللہ یا محمد سرور صلی اللہ جس پڑھیا اتر جاوے گا جس پڑھیا اتر جاوے گا اے مرن ویلے کم آوے گا اے مرن ویلے کم آوے گا اے قبر تیری چمکاوے گا پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا پھر سید نصیر الدین نصیر شاہ سمل راما قلم اٹھاتے ہیں اور لکھتے ہیں کہ منجھ دھار میں اپنا سفینہ ہے یہ جینا بھی کیا جینا ہے یہ جینا بھی کیا جینا ہے ہم سب کی آس مدینہ ہے ایک شکل دکھائی جائے گی ایک شکل دکھائی جائے گی تصدیق کرائی جائے گی تصدیق کرائی جائے گی تقدیر بنائی جائے گی پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ یہ شعر سب کو آتا ہے سارے مل کے پڑھیں حضور کے ثنا خان بن جائیں کہ اس سورت نو میں جانا کھا اس سورت نو میں جانا جہاں کھا کے جانے جہاں کھا سچ آنکھ تیرب دی میں شانہ کھا سچ آنکھ تیرب دی میں شانہ کھا جس شان تو شانہ سب بڑیا پڑھیے لا سبحان اللہ اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا سارے پڑھیں کتھے مہر
میرے علی کتھے تیری سنا. اگر سب کا ایک ہاتھ بلند ہو جائے تو سب کی حاضری ہو جائے, سارے ہاتھ بلند کر کے پڑھیں. کتھے میرے علی کتھے تیری سنا, کتھے میرے علی کتھے تیری سنا, کتھے میرے علی کتھے تیری سنا. گستاخ کیاں کتھے جایا